अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। जनूबी कश्मीर के ज़िला कुलगाम में एक मकबरा है जहां सदियों से लोग ज़ियारत के लिए आते रहे हैं। बहुत से लोग हज़रत मीर सैयद हुसैन सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का नाम जानते हैं, लेकिन उनकी कहानी सिर्फ एक मज़ार तक महदूद नहीं है। ये कहानी ईरान के एक शहर से शुरू होती है, फिर मुल्तान, दिल्ली और मक्का से गुजरते हुए कश्मीर तक पहुंचती है, और इसी सफ़र के दौरान एक ऐसे बुज़ुर्ग की शख्सियत उभर कर सामने आती है जिनका असर कश्मीर की रूहानी और तारीखी पहचान पर आज भी महसूस किया जा सकता है। तो आखिर मीर सैयद हुसैन सिमनानी कौन थे, वो कश्मीर क्यों आए और उनका नाम आज भी क्यों ज़िंदा है? आइए उनकी ज़िंदगी को कदम ब कदम समझने की कोशिश करते हैं। सईद हुसैन सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह यमन वुनकन तशरीफ कोलगाम मदफन, मगर यमन लेखन तवारीख यम हसा सईदुल सादात यानी तमाम सादातन हंद सरबराह या झूठ मानो। हज़रत मीर सैयद हुसैन सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक़ सिमनान ईरान से था। वो एक हुसैनी सईद घराने में पैदा हुए थे और उनका नस्ब हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तक पहुंचता था। रिवायात के मुताबिक उनका ख़ानदान इल्म और रूहानियत के लिए मशहूर था। इसी घराने से कश्मीर की तारीख से जुड़ा एक और बड़ा नाम भी मिलता है, हज़रत मीर सैयद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह। उस दौर का ईरान इस्लामी उलूम और तसव्वुफ़ का एक अहम मरकज़ था। यही हज़रत सिमनानी की तरबियत हुई और यही उन्होंने इल्म व रूहानियत की बुनियादी तालीम हासिल की। लेकिन उनकी ज़िंदगी सिर्फ सिमनान तक महदूद रहने वाली नहीं थी। मुख्तलिफ रिवायात में ज़िक्र मिलता है कि हज़रत को रूहानी रहनुमाई हासिल हुई, जिसके बाद उन्होंने हिंदुस्तान की तरफ सफ़र करने का फ़ैसला किया। आज के दौर में सफ़र करना आसान लगता है, लेकिन 14वीं सदी में एक लंबा सफ़र सिर्फ जगह बदलने का नाम नहीं था। इसका मतलब था अपना घर छोड़ना, अपने लोगों से दूर होना और एक अनजाने मुस्तकबिल की तरफ कदम बढ़ाना। लेकिन हज़रत ने ये रास्ता इख्तियार किया और इसी फ़ैसले ने उन्हें ईरान से हिंदुस्तान तक पहुँचा दिया। सिमनान अंदर तशरीफ थी और सिमनान पे गई यमो कोर इराद नेरो हज बैतुल्लाह करने खतर। हज बैतुल्लाह करने पत वत पन्निस बाब साहब जड़ी बाब साहबस हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंदिस खिदमत आलियस अंदर। अत रूद मदीना शरीफ 4 रेतन रूद अतम तो यम रवज़ पाकस पे हाजिर गसान तो यमन बिल मुशाफा सिद्ध सो दीदार दिवान पन जद पाक हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और सोरे रेत पत फरमोस ए फर्जंदा वन कम अंजाम दिन तो चे अल्लाह ताला सद हुक्म सद बंदन राह हिदायत हाव। अम कोर अर्ज माने बाब साहब कत फरमोहस ए फर्जंद सर हिंद मेरे भी च गसा हिंदुस्तान किस कालस पे। सफ़र के दौरान हज़रत सिमनानी मुल्तान पहुँचे। उस वक़्त मुल्तान को जनूबी एशिया के अहम सूफ़ी मराकज़ में शुमार किया जाता था। यहाँ उनकी मुलाकात शाह रुकनुद्दीन मुल्तानी से हुई और उन्होंने उनसे बैयत की। मुल्तान में गुजारा गया वक़्त उनकी रूहानी ज़िंदगी का एक अहम मरहला था। यहाँ उन्होंने न सिर्फ तालीम हासिल की, बल्कि उस सूफ़ी रिवायत को भी करीब से देखा जो उस वक़्त पूरे खत्ते में फैल रही थी। मुल्तान के बाद हज़रत सिमनानी दिल्ली पहुँचे। उस वक़्त दिल्ली सल्तनत पर सुल्तान फिरोज़ शाह तुगलक की हुकूमत थी। तारीख़ी रिवायात के मुताबिक सुल्तान उनकी बहुत इज़्ज़त करता था, लेकिन हज़रत सिमनानी की पहचान सियासी ताकत से नहीं बनी। उनकी पहचान उनके इल्म, इखलाक और रूहानी मुकाम से बनी। वो उन बुज़ुर्गों में से थे जिनके पास आम लोग भी आते थे और हुक्मरान भी। 1351 ईस्वी में हज़रत सिमनानी ने हज अदा किया। रिवायात के मुताबिक इसी दौरान उन्हें कश्मीर का रुख करने की रहनुमाई मिली। उस वक़्त कश्मीर एक अहम तब्दीली के दौर से गुज़र रहा था। इस्लाम वादी में अपनी जगह बना रहा था। सूफी बुज़ुर्ग मुख्तलिफ इलाकों में दीन और इखलाक का पैगाम पहुंचा रहे थे।
اور اسی ماحول میں حضرت سمنانی کشمیر کی طرف روانہ ہوئے۔ مختلف ذرائع کشمیر پہنچنے کی تاریخ کے بارے میں مختلف معلومات دیتے ہیں، لیکن اتنا واضح ہے کہ حضرت سمنانی پیر پنجال کے راستے کشمیر آئے۔ اس دور میں یہ سفر آسان نہیں تھا، برف سے ڈھکے پہاڑ، تنگ راستے اور لمبی مسافت، لیکن آخر کار وہ کشمیر پہنچ گئے اور پھر انہوں نے وادی کو اپنا گھر بنا لیا۔ امس سواری گڑ امس لوگ ٹکر اکس چٹانس یا اکس کنہ ست ونو امس گئی دشوے زنگ برونٹھ ناکھیل، یہ ہیوک نہ پکت۔ حضرت سید گئی زبردست عذر ام دپ بہ کیا کر وۄنۍ۔ یمو کر کٲم، یمو پڑ نفل ذرا کٔرٕس أتھی تو یمن آو مطلب باقاعدہ آواز دپس اے سید ژٕ مہ گژھ پریشان، اتہِ چھِ کنہِ پل اکھ ژٕ کھس تٔتھۍ، تٔمۍ سٕے دپ پکھ۔ بہرحال یہ کٔنۍ یمو تھوٚو تشریف کنہِ پٮ۪ٹھ، کٔنۍ ؤژھ یایہِ وٕڑن وٕڑن۔ أکۍ سوارِ کھنڈ چھُ لیوکھمُت ہے سۄ بیٖٹھ پھُرپور گوٚو شُپینس منٛز، مگر یہ چھُ بالکل غلط، بلکہ تِم بیٖٹھۍ نہٕ پھُرپور کینٛہہ، سُہ بیوٗٹھ کۄلگامہِ یۄس زن دریاے ویشو چھےٚ امہِ کِسٕے آڑس منٛز، اتہِ تھوٚوُکھ تشریف تہٕ ؤتھۍ بۄن یُتھُے ؤتھۍ۔ حضرت سمنانی نے جنوبی کشمیر کے ایک علاقہ میں قیام کیا جو اس وقت شومپورہ کے نام سے جانا جاتا تھا۔ وشو دریا کے قریب یہ علاقہ ان کی دعوت اور روحانی خدمات کا مرکز بنا۔ روایات کے مطابق بعد میں اسی جگہ کو کلگام نام دیا گیا۔ آج بھی یہ نام کشمیر کے نقشے پر موجود ہے اور اسی کے ساتھ حضرت سمنانی کی یاد بھی جڑی ہوئی ہے۔ تقریباً 20 سال تک انہوں نے اسی علاقے میں لوگوں کی رہنمائی کی۔ حضرت سمنانی کا طریقہ سادہ اور مؤثر تھا۔ وہ لوگوں کو زبردستی سے نہیں بلکہ اپنے اخلاق اور کردار سے متاثر کرتے تھے۔ ان کی مجلس میں مختلف طبقوں کے لوگ آتے تھے۔ ان کا پیغام صرف علم تک محدود نہیں تھا، اس میں انسانیت، خدمت اور روحانیت بھی شامل تھی۔ شاید اسی وجہ سے ان کا اثر لوگوں کے دلوں تک پہنچا۔ روایات میں ذکر ملتا ہے کہ کشمیر کے سلطان شہاب الدین بھی حضرت سمنانی کا بہت احترام کرتے تھے۔ یہ بات ہمیں بتاتی ہے کہ اس دور میں صوفی بزرگ صرف مذہبی شخصیات نہیں ہوتے تھے، وہ معاشرے کے اخلاقی اور روحانی رہنما بھی ہوتے تھے۔ ان کی بات عام لوگوں کے ساتھ ساتھ حکمرانوں تک بھی پہنچتی تھی۔ حضرت سمنانی کی وراثت کا سب سے اہم پہلو ان کا شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان سے تعلق ہے۔ روایات کے مطابق شیخ نور الدین کے والد نے حضرت سمنانی کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا اور پھر ان کا نام سالار السن سے شیخ سالار الدین رکھا گیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کی شادی کے انتظام میں حضرت سمنانی کا کردار تھا، اور جب ان کے گھر ایک بیٹا پیدا ہوا تو اس کا نام نور الدین رکھا گیا۔ بعد میں یہی نور الدین نندرش کے نام سے کشمیر کی تاریخ کے سب سے معزز بزرگوں میں شمار ہوئے۔ اسی وجہ سے حضرت سمنانی کا نام کشمیر کی روحانی روایات میں ایک اہم کڑی کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ فرماون حضرت علمدار کشمیر تہندس کلامس میں ہیکو اس چیلنج کرت، سہ لیکھان اخ سات سالار سنز پرمانو دوی مسلمان گت پین تس گور سید حسین سمنانو یس حیدر کلگامین ڈن۔ یہ امیک معنی ون بہ دپان میون باب صاحب بنیو اخ باویکار مسلمان یمس سلر سنز یا سلو سنز ناو، ام ہسا کور اسلام قبول حضرت سید سمنانس نش، یہ بنیوس پیر کامل تہ۔ حضرت میر سید حسین سمنانی نے اپنی زندگی کے آخری سال کلگام میں گزارے۔ یہی انہوں نے تعلیم دی، یہی لوگوں کی رہنمائی کی اور یہی اپنی روحانی خدمات کو جاری رکھا۔ روایات کے مطابق ان کا وصال 11 شعبان 792 ہجری یعنی تقریباً 1390 عیسوی میں ہوا۔ انہیں اسی علاقے میں دفن کیا گیا جہاں انہوں نے اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ گزارا تھا۔ آج بھی ان کا مزار کلگام میں موجود ہے۔ حضرت سمنانی کی اہمیت صرف اس بات میں نہیں کہ وہ ایران سے کشمیر آئے،
ان کی اہمیت اس بات میں ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی علم، خدمت اور روحانی رہنمائی کے لیے وقف کر دی۔ ان کا نام کشمیر کی اسلامی اور صوفی تاریخ میں آج بھی احترام کے ساتھ لیا جاتا ہے اور صدیوں بعد بھی ان کی یاد زندہ ہے۔ ایران کے سمنان سے شروع ہونے والا یہ سفر ملتان سے گزرا، دہلی تک پہنچا، مکہ گیا اور آخرکار کشمیر میں اپنا مرکز بنا گیا۔ حضرت میر سید حسین سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی ہمیں صرف تاریخ نہیں بتاتی بلکہ یہ بھی بتاتی ہے کہ اخلاق، خدمت اور اخلاص کا اثر وقت کے ساتھ ختم نہیں ہوتا۔ صدیاں گزر جاتی ہے لیکن کچھ نام اور کچھ یادیں زندہ رہتی ہے، اور حضرت سمنانی انہی ناموں میں سے ایک ہے۔ السلام علیکم۔